اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت اور قائم و دائم رکھے، اور عملیات کی دنیا میں آپ کو بلند و بالا رتبہ عطا فرمائے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی زبردست اور بہت ہی بلند و بالا، بہت ہی اعلیٰ وظیفہ ہے۔ المعز، عزت دینے والا، رب کی ذات بلند والا۔ جو پیر کے جمعے کے دن یا پیر کے جمعے کے بعد نماز مغرب 40 مرتبہ جو شخص اس اسم کو پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اسے لوگوں میں باعزت باوقار بنا دیں گے۔ اور جو اپنے کاروبار کے لیے یا کوئی اپنے محکمے کے لیے اگر روز ایک تسبیح پڑھ کے جایا کریں تو ہر دل عزیز ہوگا اور ہر کوئی ان کی عزت کرے گا باوقار۔ اگر گھر والوں کے لیے اگر یہ کرنا چاہتے ہیں تو جیسے ہی آپ گھر میں قدم رکھیں گے تو ہر کوئی آپ کی عزت اور احترام کرے گا۔ اسی عمل کے اسی وظائف کا جو عمل ہے آج آپ کے ساتھ میں شیئر کرنے جا رہی ہوں، یہ عمل بہت ہی بلند اور والا، باعزت اور بلندی والا عمل ہے۔ المعز، بلند والا میرے رب کا نام۔ اس کا عمل آپ نے 40 روزے آپ رکھیں گے، تہجد کے وقت 9 چندی جمعرات کو آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور حصار لازمن کرنا ہے، پرہیز جلالی جمالی لازمن کرنا ہے۔ اور میرا ای میل آپ کے پاس آ چکا ہے، جس میں بات کرنی ہے ای میل پہ بات کریں۔ ڈسکرپشن میں ہر ویڈیو کا لنک بھی ڈال دیا گیا ہے، وہاں پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، ڈسکرپشن میں آپ کو تمام لنک بآسانی مل جائیں گے۔ 66,000 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے، 2 رکعت نفل توبہ کی پہلے پڑھیں گے اور پھر 66,000 مرتبہ بلاخر درود شریف کے ساتھ آپ اس کا ورد کریں گے۔ المعز والمعز والمعز، ٹھیک ہے، آپ نے یہ لازمن ذکر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ 66,000 مرتبہ 2 نفل آپ شکرانے کے پڑھ کر پری کے لیے دعا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے المعز کی جو تسبیح کرنے والی پری ہے وہ حاضر ہونا شروع ہو جائے گی۔ ایک بات یاد رکھیں، جب بھی آپ پری کو حاضر کریں گے تو کچھ خوف آئے گا یا تھوڑی سی کب کبھی بیکاری ہوگی پڑھائی کے وقت، تو اس چیز کو اگر آپ کو ایسا لگے یا آپ کو خوف آئے یا تھوڑی سی بھی کوئی حرکت محسوس ہو اپنے کمرے میں جہاں پر آپ عمل کریں یا دیواروں پر روشنی ہونا شروع ہو جائے تو آپ سوچیں کہ رب کی ذات نے آپ کی سن لی۔ اسی کے ساتھ اور ایک بات مجھے ضرور آپ کو بتانی ہے کہ جب بھی شرائط طے کریں تو لازمن آپ سوچ سمجھ کے کیا کریں اور اپنا جسم پاک رکھا کریں، پاک صاف۔ پریوں کو خوشبوئیں پسند ہیں، خوشبوئیں لگایا کریں، ٹھیک ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے گا، سب سے بڑی بات کہ جب یہ پری المعز کی حاضر ہوگی تو آپ کو ایک ایسا عطر دے گی، تو اس کو ذرا سا آپ جسم پہ لگا لیں گے تو پورے جسم میں خوشبو پھیلنے لگ جائے گی۔ کوئی سب پوچھیں گے آپ کے پاس خوشبو کہاں سے آئی، تو آپ نے کسی کو بھی یہ راز کبھی نہیں بتانا۔ اور نمبر 2، جب بھی آپ یہ خوشبو لگا کر کسی کے سامنے بھی جائیں گے تو وہ آپ کا دیوانہ ہو جائے گا، یعنی کہ آپ کو جہاں پر بھی جائیں گے عزت اور وقار حاصل ہوگا۔ اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا، شیئر کرنا نہ بھولیں، تاکہ میرا علم اللہ پاک کے رستے میں کے لیے میں نے یہ راہ چنی ہے آپ لوگوں کو اتنا بلند اور بالا سے نایاب عمل میں آپ کو بتا رہی ہوں، جس کی اللہ کی مجھے بھی ممانعت آئی تھی، یہ منع کیا گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، ولم يكن له كفوا احد۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے۔ عمل کی کچھ شرائط ہیں وہ آپ لازمن سن لیں۔ عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے، پوسٹ کر دی گئی ہے، وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا۔ عمل 9 چندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے، اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے 2 توبہ کے نفل پڑھیں گے تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں، تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں، ٹھیک ہے۔ اسی کے ساتھ عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں، خاص کر 9 چندی جمعرات کو۔ جب آپ عمل شروع کریں
تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں اور اپنے بزرگان دین کے نام کی چراغ ضرور جلایا کریں. ٹھیک ہے, یہ بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہے پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں. اور ہمیشہ یاد رکھیں, عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں, اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کریں. اگر تو غریب ہیں تو سوا کلو سوا پاؤ, اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو سوا کلو مٹھائی ضرور دیا کریں. جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے نواسے, آسرہ وسلم کی آل اولاد, صحابہ اکرام, بزرگان دین اور موکلات, دین نور ستاروں کے موکلات کی, اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو اس کی نیاز ضرور دلایا کریں. خود بھی نیاز کھایا کریں یا جو بھی آپ دلاتے ہیں, اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے, تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں. عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے, حصار آپ کو میں نے بتایا ہے, درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے. 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے, اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے, آیت الکرسی 7 مرتبہ, اور چاروں کل 3-3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے, چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے, اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے. ٹھیک ہے, یہ لازمن ہے. حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے, رجال غیب کی دعا آپ میں نے پوسٹ کی ہے, رجت کی دعا پوسٹ کی ہے, اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے. اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے, وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے, کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے, اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں, اس میں کنجوسی نہ کیا کریں کیونکہ یہ پریوں کی مکلین کی خوراک ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ لازمن آپ کیا کریں. تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے, کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو, اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو. عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے, ترک حیوانات کرنا ہے, کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت, انڈا, مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی. اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں, اور ویڈیو پر میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے, نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے, وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے, وہ بھی لازمی دیکھ لیجئے گا. اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے, آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے. لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں, یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے. اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے. ٹھیک ہے, اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا. جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے, جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور حصار بڑا ہونا چاہیے, حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں, کھڑے ہو سکیں. یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں. ٹھیک ہے, اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو, پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے. ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے. پری اور موکل سے جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے, یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے. جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے, اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا, اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں. سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں, اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں. ٹھیک ہے, اپنے آپ کو ریلیکس کر کے. اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں, جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں, تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے, تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں. لوگ خوشی میں بھی جب ایک خوبصورت جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے. ٹھیک ہے نا, بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے, اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے, تو اس چیز کا خیال کریں, اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں, اس کے لیے سوچ سخت ہوتے ہیں,
وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجئے گا اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجئے گا, ٹھیک ہے؟ یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجئے گا. اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ کہ تمہیں قسم ہے داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی اگر تم اپنی شرائط سے پھرو, ٹھیک ہے, یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں. غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں. غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا, جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی, اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. ہم نے پہلے آپ کو بتا دیا ہے, غلط کام سے دور رہیں, نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں, جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں. اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں, ان سے تو بالکل بھی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے. عمل میں ڈر خوف, ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے, یہ بات یاد رکھیے گا. جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے؟ ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا. اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد و بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی, آپ اپنی مرضی سے کریں گے, ٹھیک ہے؟ اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے, ٹھیک ہے؟ ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے. اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ.